جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ فردوس گوش امتزاج ہے ینگ اینڈ سیزنڈ آرٹسٹس, تو اس میں ایک بہت سیزنڈ نام, بہت بڑا نام ہمارا جو فوک کے حوالے سے پاکستان کا ایک بہت بڑا نام ہے, تھا اور رہے گا, اور اس نام کو میں اب مینشن کرتا ہوں, وہ ہے افشاں بیگم کا نام. افشاں بیگم نے اتنے مشہور اور کمال کے گیت گائے ہیں کہ جو آج بھی زبان زد عام ہیں, اور آج اسی ولولے کے ساتھ وہ ایک نیا گیت لے کے فردوس گوش میں آئی ہیں, جو کہ آپ کو پتا ہے وبھاس راگ میں ہم نے کمپوز کیا ہے. اس کے بول ہیں ماہی وے مینوں جان دے, اور یہ میرا لکھا ہوا گیت ہے, اور افشاں بیگم اس کو پیش کریں گی. Hold it, put it away. Let them make.